زندگیاں ختم قلم ٹوٹ گئے مگر آپ کے اوصاف کا ایک باب بھی پورا نہ ہوا ماشاءاللہ جی رکن قومی اسمبلی ہمارے علاقے کا فخر جناب چودھری احسان حسین الہی صاحب بھی اپنی محبتوں کا اظہار کرتے ہوئے محفل پاک میں تشریف فرما ہے اهلا ما سهلا مرحبا ایم این اے ہمارے حلقہ چودھری حسین الہی صاحب بھی تشریف لائے ہیں اهلا ما سهلا مرحبا دافت سخن تشریف لاتے ہیں جناب قاری آپ کے محبوب خطیب ہمارے حضور کے تشریف رکھے نام ادب اور محبت کے ساتھ جتنے رفقا تشریف لائے ہیں تشریف لاتے ہیں قاری محمد الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد مہربان اللہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے آپ کی آل پاک کے صدقے آپ کے در و دیوار کے صدقے آپ کے یار و نصار کے صدقے یہ ہماری عاجزانہ حاضری قبول فرمائیے چودھری حسین علیہ صاحب اپنے عظیم قافلے کے ساتھ تشریف لائے ان کا آنا قبول ہو جائے اور یہ دعا کی دعا کے ذریعے ہم اپنی حاضری قبلہ مجید صاحب کے حضور پیش کرتے ہیں مولا قبول فرما کر آپ کے مزید درجات بلند فرمائیے دور و نزدیک سے سب حاضرین کا آلہ قبول فرمائیے اور جتنے مہربان تشریف فرما ہیں سب کے والدین مائیں بہنیں بزرگ بچے جو پردہ فرما ہیں یا اللہ سب کی کامل بخشش فرما کر درجات بلند فرمائیے چودھری صاحب اس محفل پاک میں تشریف لائے ہیں ان کے لیے پیر صاحب اور ان کے والد گرامی بھی اسی طرح پیر صاحب کی محبت میں حاضری پیش کرتے ہم نے دیکھا کرتے رہتے تھے یہ جو ہمارے علاقے کی مولا نے انہیں نمائندگی عطا کی ہے ہمارے علاقے کے تمام جو امور یہ سر انجام دے رہے ہیں مولا ان کی غائبی مدد فرمائیے اور ان کو نظر بد سے محفوظ فرمائیے یہ پیر صاحب کی دعائیں ان کے ساتھ ہیں اور ہم مسکینوں کی یہ تربیت ہوئی ہے سب کا آنا قبول ہو جائے حاجی صاحب کو مولا صحت عطا فرمائے صلی اللہ تعالیٰ علیہ رسول کر کے ہی محمد علیہ وسلم